یہ الوداعی نوحہ جناب قمر زیدی پھل پوری کے قلم سے لکھا گیا ہے، اس کو میں نے کربلا میں پڑھا. امام حسین علیہ السلام جناب عابد سے رخصت ہو رہے ہیں، اس کی پوری رداد اس کے اندر موجود ہے. آپ حضرات سماعت فرما رہے ہیں. نصیب کا جی بھر کے چہرہ دیکھ لو مجھ بد نصیب کا، نیزے پر جانے والا ہے یہ سر خطیب کا، ارے نیزے جانے والا ہے یہ سر خطیب کا، اے لال میرے عابد بیمار الوداع، اے لال میرے عابد بیمار الوداع، اے لال میرے عابد عابد نے غش سے تاک کے دیکھا حسین کو، چاہا پکڑ کے اٹھنا چاہے مشرقین کو، اللہ کے سپرد کیا تم کو میرے لال، ارے یہ کہتے کہتے رو پڑے شبیر خاصا، بیٹا میری سکینہ کا رکھنا ذرا خیال، ارے بیٹا میری سکینہ کا رکھنا ذرا خیال، اے لال میرے عابد بیمار الوداع، اے لال میرے عابد بیمار الوداع،
Yeah.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ولا جدك وأبيك، السلام عليك ولا أمك وأخيك، السلام عليك يا جميع شهداء دشت كربلاء، السلام عليك يا سيران كربلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد. حضرات اعلان سماعت فرما لیں.